الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا مشير له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَصَدَقَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اللہ جل جلالہ خالق اور مالک ہیں، اللہ جل جلالہ غنی ہے، اور اللہ کی ساری مخلوق محتاج ہے، خصوصاً انسان محتاج ہے ہر ایک چیز کا، اس کو بہت ساری ضروریات ہیں جو انسان کے ساتھ لگی ہوئی ہیں. صحت انسان کی ضرورت ہے، دولت انسان کی ضرورت ہے، عزت انسان کی ضرورت ہے، بیماریوں سے بچنا انسان کی ضرورت ہے، رہائش کے لیے گھر، پینے کے لیے پانی، کھانے کے لیے کھانا، گویا کہ 24 گھنٹے انسان ضروریات کے ساتھ بھرا ہوا ہے. دن اور رات انسان کی بہت زیادہ ضروریات ہیں. بچپن سے لے کر لڑکپن تک، لڑکپن سے لے کر جوانی تک، جوانی سے بڑھاپے تک، ایک ایک چیز کو انسان کی ضرورت ہے. تو ضروریات کو پورا کرنے کے لیے انسان اپنی تگ و دو، محنت، کوشش کرتا ہے، لیکن اپنی محنت سے، کوشش سے، لگن سے اس کی ضروریات اس وقت تک پوری نہیں ہو سکیں گی جب تک اللہ جل جلالہ سے، جب تک اللہ جل جلالہ کی طرف سے پوری نہ کی جائے. تمام ضروریات کو پورا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے، اس لیے انسان اپنی ضروریات مانگتا ہے. مانگتا کسے ہے؟ اس سے جو غنی ہے، جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، احکم الحاکمین ہے، شہنشاہ ہے. مانگنے کے لیے جو الفاظ استعمال ہوں گے یا وہ الفاظ استعمال نہیں کرتا، اس کی کیفیت ہے کہ وہ دل سے مانگتا ہے. اس مانگنے کا نام دعا ہے. اللہ رب العزت سے دعا مانگے گا، اللہ رب العزت دعاؤں کو قبول کرنے والے ہیں. اللہ رب العزت کی ذات ایسی ذات ہے، قرآن کریم کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی آتی ہیں جن کو اللہ رب العزت نے نقل فرمایا. یسألونک عن الروح، اے میرے نبی، آپ سے لوگ سوال کرتے ہیں روح کے متعلق، آپ سے روح کے متعلق سوال کرتے ہیں. قل، آپ فرما دیجئے. یسألونک عن المحیض، حیض کے متعلق سوال کرتے ہیں. قل، آپ فرما دیجئے. یسألونک عن الاہلہ،
آپ سے چاند کے متعلق پوچھتے ہیں، آپ قل کے ساتھ آپ فرما دیجئے۔ بہت ساری آیات ایسی ہیں جس کے اندر اللہ جل جلالہ نے اپنے پیارے پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے خطاب فرما کر یہ ارشاد فرمایا کہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں، آپ ان کو بتلا دیں۔ ان کا سوال بھی بتلایا اور سوال کا جواب بھی بتلایا۔ سوال اور جواب کے درمیان نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو واسطہ بنایا، لیکن جب مانگنے کے بارے میں، اللہ جل جلالہ سے دعا کرنے کے بارے میں یا اپنی ذات کے بارے میں، اللہ رب العزت فرمایا کہ جب میرے بندے میرے متعلق سوال کریں، پھر قل نہیں فرمایا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، جب میرا بندہ میرے متعلق پوچھتا ہے تو میں تو بہت قریب ہوں۔ کتنا قریب ہیں؟ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، ہم تو شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ کتنا اللہ جل جلالہ کی ذات انسان کے قریب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہ تعالی انا عند ظن عبدی بی، کہ انسان جیسا میرے ساتھ گمان کرے گا میں ویسا ہی اس کے ساتھ معاملہ کروں گا، اذا ذکرنی فان ذکرنی فی نفسی ذکرتہ فی نفسی، جب وہ مجھے یاد کرتا ہے میں اسے یاد کرتا ہوں، وہ مجھے خلوت میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اس کو خلوت میں یاد کرتا ہوں، وہ مجھے تنہائی میں یاد کرتا ہے میں بھی تنہائی میں یاد کرتا ہوں، وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِّنْهُمْ، اگر وہ مجھ کو جلوت میں یاد کرتا ہے، مجمع میں یاد کرتا ہے، لوگوں کے سامنے یاد کرتا ہے، انسانوں کے مجمع میں یاد کرتا ہے تو میں اس سے بہتر فرشتوں کے مجمع میں یاد کرتا ہوں۔ اگر وہ میرے قریب آتا ہے، ایک ہاتھ قریب آتا ہے تو میں ایک بالشت قریب آتا ہوں، اگر وہ میری طرف چل کے آتا ہے میری رحمت اس کی طرف دوڑ کے آتی ہے۔ اللہ جل جلالہ کی ذات اور انسانوں میں، مخلوق میں فرق یہ ہے، انسان انسان سے مانگے، ایک بار مانگے، دو بار مانگے، تین بار مانگے، جس سے مانگا جا رہا ہے وہ اکتا جاتا ہے، تنگ آ جاتا ہے۔ اللہ جل جلالہ کی ذات ایسی ذات ہے جس سے نہ مانگا جائے تو وہ ناراض ہوتے ہیں، جس سے نہ مانگے تو وہ ناراض ہوتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لم يسأل اللہ يغضب علیہ، جو انسان اللہ سے مانگتا نہیں ہے اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتے ہیں، اس پر غصہ ہوتے ہیں۔ انسان جب اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتے ہیں۔ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، یہ رمضان المبارک کی قبولیت کی گھڑیاں ہیں، قبولیت دعا کی گھڑیاں ہیں۔ جمعہ کے وقت، سحری کے وقت، تلاوت قرآن کریم کے وقت، سحری اور افطاری کے وقت، عین افطاری کا وقت جب افطار سے 5-7 منٹ باقی ہیں، اس وقت، تہجد کے وقت انسان اللہ سے مانگے، اللہ جل جلالہ ضرور دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ
قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث دعوات مستجابات دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد على ولده. تین لوگوں کی دعا رد نہیں ہوتی، مسافر کی، مظلوم کی اور باپ کی جو اپنی اولاد کے حق میں دعا مانگی جائے. تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، میری ماؤں اور بہنوں، آپ سے یہ گزارش ہے کہ یہ رمضان کی گھڑیاں ہیں، اللہ جل جلالہ سے خوب مانگا جائے، ہر وقت اللہ کی طرف متوجہ ہو کر دعا مانگنے کے کچھ آداب ہیں. گناہ کبیرہ پر اصرار نہ کرے، دعا کے وقت غافل نہ ہو، بے توجہ نہ ہو، حلال رزق کھائے، دعا کرتے وقت جلد بازی نہ کرے، سکون اور آرام کے ساتھ دعا کی قبولیت کی پوری امید ہو، بلکہ یقین کے ساتھ رقت قلب کے ساتھ دعا مانگے. اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ اور اللہ تعالیٰ کی صفات عالیہ کا تذکرہ کر کے ان کا واسطہ دے کر اللہ سے دعا مانگے. اولیاء کے نیک اعمال، انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، ان کا وسیلہ دے کر اللہ سے دعا مانگے. اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائے، رو رو کر دعا مانگے. رو نہیں سکتا، کم از کم رونے کی صورت بنا کر دعا مانگے. اللہ جل جلالہ مجھے بھی آپ کو بھی زیادہ سے زیادہ اپنی ذات عالی سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.